अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका ईरान के दरमियान डील की बातें और इत्तेफाक रहे, लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि पाकिस्तान ने हंगामी राबतों का सिलसिला बढ़ा दिया और साथ ही ईरान ने दोबारा से अबनाए हुर्मुज को बंद कर दिया। बाकायदा तौर पर ऐलान किया कि अब अबनाए हुर्मुज बंद है। तो यहाँ सवाल खड़ा होता है कि आखिरकार अचानक ऐसा क्या हुआ कि ईरान ने दोबारा से फैसला किया कि अबनाए हुर्मुज को बंद कर दिया गया है, यहाँ से किसी चीज का आना जाना अब नहीं रहेगा। इस बात को समझने के लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा, लेकिन इससे पहले इमरान खान के हवाले से इंतहाई बुरी खबर कि उसे जहर दिया गया है। ना सिर्फ इमरान खान को बल्कि उनकी अहलिया बुशरा बीबी को भी जहर दे दिया गया है, और ये जहर इसलिए दिया गया है ताकि इमरान खान और बुशरा बीबी को खत्म किया जा सके। ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि बुशरा बेगम की जो बड़ी बहन है उन्होंने इंकशाफ किया जियो न्यूज को इंटरव्यू देते हुए। बुशरा बीबी की बहन मरियम रियाज वट्टू ने जियो न्यूज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए दावा किया कि देखें कि कितनी हैरानगी की बात है कि दोनों मियां बीवी को आंखों का मर्ज हो गया। इमरान खान खिलाड़ी हैं, वो फिट हैं, जिस तरह के हालात में रखा गया और खाने में दिया जा रहा है वो मेरी तशवीश का बहस है। बाकी पार्टी जमहूरी पार्टी है, जो फैसले होते हैं उन पर मुशावरत होती है और तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं। ये पार्टी टूटी नहीं, बल्कि ये पार्टी के ग्रोथ का हिस्सा है। ये कोई मारूसी सियासी पार्टी नहीं है। यानी कि पीटी की बात हो रही है और जो कुछ आजकल पीटी के अंदर हो रहा है उसके बारे में ये बात कर रहे हैं। आगे वो कहती हैं कि मुझे अंदाजा होता है, मुझे तशवीश है कि उन्हें जहर दिया गया है, और उसने जहर का नाम भी बताया है जो कि HCl पोयन उन्होंने उनका नाम लिया। और वो कहती हैं कि मुझे 100% पता है कि इमरान खान और बुशरा बीबी को यह जहर दिया गया है। 8 हफ्तों तक टेस्ट नहीं करवाए गए ताकि इसका असर निकल जाए। यानी कि 8 हफ्ते इमरान खान और बुशरा बीबी को जेल के अंदर रखा गया, फैमिली को नहीं मिलने दिया गया, पार्टी के किसी बंदे को नहीं मिलने दिया गया, डॉक्टरों को नहीं जाने दिया गया, ताकि इस जहर का जो असर है वो खत्म हो जाए और ये जिस्म के अंदर फैल जाए, वो जो बात करना चाह रही हैं। आगे उन्होंने कहा कि अब जब इमरान खान की आंख की रिपोर्ट्स आई तो वो गैर मुल्की डॉक्टरों से चेक करवाएं। यानी ये इमरान खान की पार्टी और उनकी फैमिली की बात कर रही है कि अगर इमरान खान की रिपोर्ट्स आई हैं, क्योंकि उनका इलाज चल रहा है और उनको इंजेक्शन भी लग रहे हैं, तो वो कहती हैं कि इनकी जो रिपोर्ट्स हैं वो गैर मुल्की डॉक्टरों को चेक करवाएं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो भी डॉक्टर हैं वो तो इनके साथ मिले हुए हैं, वो तो आपको कुछ नहीं बताएंगे। साथ उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ दिया जा सकता है कि जिससे खून में क्लॉटिंग हो जाए। वो इमरान खान की आंख में फटा था, वो दिमाग और दिल तक भी जा सकता है। ये बहुत ही अहम बात है। उन्होंने कहा कि जो जहर उनको दिया गया है वो जहर फटने के बाद उसकी आंख डैमेज हुई है, लेकिन इस आंख डैमेज होने के बाद हो सकता है कि उसका जो असर है वो दिल तक जा पहुंचे। यानी इमरान खान के हवाले से इतने तक बात इन्होंने कह दी कि उनको जहर दिया गया है, ना सिर्फ इमरान खान को बल्कि उनकी अहलिया को भी। तो यहाँ बहुत ही तशवीश की बात है कि आखिरकार पार्टी कर क्या आ रही है। चलो फैमिली की बात तो ना करें, क्योंकि फैमिली में सिर्फ और सिर्फ बहनें हैं जो सिर्फ मुजाहमत कर सकती हैं और उन्होंने जारी रखी हुई है। बाकी जो पार्टी है, जो क़यादत है, वो अभी तक सोई हुई है। इस बयान के बाद भी अभी तक कोई नहीं उठा। अब आते हैं मिडिल ईस्ट की जानिब। ईरान ने दोबारा से अबनाए हुर्मुज को बंद कर दिया। अबनाए हुर्मुज को खुले हुए सिर्फ और सिर्फ 12 घंटे ही गुजरे थे, क्योंकि रात अब्बास इराक़ची साहब ने, जो कि ईरान के वजीर खारजा हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया। उस ट्वीट के अंदर उन्होंने बताया कि अबनाए हुर्मुज को मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया है, और ये सिर्फ और सिर्फ उस वक्त खोला गया है जब लेबनान के अंदर जंग बंदी हुई, क्योंकि इनका पहला मुआहदा यही था, पहली बात ही यही थी। अगर शहबाज शरीफ का ट्वीट उठाकर देखा जाए तो वहां भी लेबनान की बात थी। अगर वो 10 नुकात देखे जाएं जो ईरान ने पेश किए थे तो उस पर भी लेबनान की बात थी। और जब ईरान ने लास्ट बात की है तो तब भी ईरान ने कहा कि लेबनान में जब जंग बंदी हो जाएगी तब मैं अबनाए हुर्मुज खोल दूंगा। तो लेबनान में 10 दिन का सीज फायर हुआ, उसके बाद ईरान ने अपने वादे के मुताबिक अबनाए हुर्मुज को मुकम्मल तौर पर खोल दिया। लेकिन इसके बाद ट्रंप ने ईरान का शुक्रिया अदा किया। शुक्रिया अदा करने के बाद उन्हें एक शरारत सूझी कि मैं ये क्या कर रहा हूं, मैं तो एक अच्छे रास्ते पर चलने की कोशिश कर रहा हूं। फिर उन्होंने एक अहम ट्वीट किया जिसके अंदर उन्होंने इंकशाफ किया कि अबनाए हुर्मुज जो खुली है ये मैंने खुलवाई है, और अब अबनाए हुर्मुज तो खुल गई है,
لیکن وہاں جو میں نے ناکہ بندی کی ہوئی ہے وہ بحال رہے گی، اور وہ ناکہ بندی تب تک بحال رہے گی جب تک ایران کے درمیان ہمارا معاہدہ نہیں ہو جاتا اور یہ سیز فائر مکمل طور پر اپنے لہے عمل میں نہیں اتر جاتا، مکمل نہیں ہو جاتا، تب تک یہ میں ناکہ بندی ختم نہیں کروں گا۔ تب ایران کو سمجھ آئی کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ یہاں سے محمد باقر کالیباف جو کہ ایرانی ایک اسمبلی کے سپیکر ہیں، انہوں نے ایک اہم ٹویٹ کیا جو کہ 6-7 نکات پر مشتمل ہے۔ انہوں نے جو بات کی ہے بہت اہم ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کے صدر نے 1 گھنٹے میں 7 دعوے کیے جن میں سے 7 جھوٹے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ان جھوٹوں سے جنگ نہیں جیتی اور نہ ہی انہیں مذاکرات میں کہیں کامیابی ملے گی۔ انہوں نے آگے کہا کہ ناکہ بندی کے جاری رہنے سے ابنائے ہرمز کھلا نہیں رہے گا۔ یہ وہ اہم بات تھی کہ انہوں نے رات ہی بتا دیا تھا کہ اگر وہ ناکہ بندی ختم نہیں کریں گے تو ادھر سے جو ابنائے ہرمز ہم نے کھولی ہے وہ بھی بند کر دیں گے۔ پھر آگے وہ کہتے ہیں کہ ابنائے ہرمز سے گزرنا نامزد راستے کی بنیاد پر اور ایرانی اجازت کے ساتھ کیا جائے گا۔ یعنی وہاں سے کسی شپ کا گزرنا، کسی جہاز کا گزرنا، کسی کارگو کا گزرنا اس وقت تک یقینی ہوگا جب تک ایران اسے اجازت نہیں دے گا۔ ایران سے اجازت لینا ضروری ہوگا۔ ابنائے کھلا ہے یا بند ہے، اور اس پر حکمرانی کرنے والے ضوابط کا تعین فیلڈ سے ہوگا، سوشل میڈیا سے نہیں۔ یہاں وہ اہم بات کہہ رہے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا پر بیٹھ کر، ایکس پر بیٹھ کر، ٹروتھ سوشل پر بیٹھ کر ٹویٹ پہ ٹویٹ کیے جا رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے جنگ جیت لی ہے۔ جنگ ایسے نہیں جیتی جاتی، جنگ زمین پر اترنے سے جیتی جاتی ہے، جنگ لڑ کر جیتی جاتی ہے، اور سوشل میڈیا پر جنگ نہیں جیتی جاتی۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ میڈیا وارفیئر اور انجینئرنگ رائے عامہ جنگ کا ایک اہم حصہ ہے اور ایرانی قوم ان چالوں سے متاثر نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ چال چل رہے ہیں ان چالوں سے ایرانی قوم متاثر نہیں ہوگی اور نہ آپ اس کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیں گے۔ ساتھ ہی ڈونلڈ ٹرمپ سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ اگر ابنائے ہرمز مکمل طور پر بند رہتا ہے اور آگے سیز فائر جو ہونے جا رہا ہے، بدھ کے روز یہ سیز فائر جو 10-14 دنوں کا ہوا تھا اس کی آخری لاسٹ ڈیٹ ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس لاسٹ ڈیٹ تک یہ جو سیز فائر ہونے جا رہا ہے جو کہ راؤنڈ 2 ہوگا اسلام آباد کے اندر، یہ مکمل نہیں ہوتا تو کیا آپ سیز فائر میں توسیع کریں گے یا دوبارہ بمباری کریں گے؟ تو انہوں نے آگے جواب دیا کہ میں توسیع نہیں کر سکتا، اگر ایسی صورتحال رہی تو ہو سکتا ہے کہ میں بمباری شروع کر دوں۔ یعنی کہ اب جو ڈونلڈ ٹرمپ کا مائنڈ سیٹ بننے جا رہا ہے وہ اس جانب جا رہا ہے جو کہ جنگ کے پہلے 10 دنوں میں تھا، کیونکہ اے روز یہ دھمکی لگاتا تھا، اے روز کہتا تھا کہ میں جنگ مسلط کر دوں گا، میں ایران پر قیامت برپا کر دوں گا۔ تو ادھر سے ایران بھی اب پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ ایران کا جو مرکزی فوجی ہیڈ کوارٹر ہے انہوں نے ایک اہم ٹویٹ کیا اور اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے ساری کہانی بیان کر دی۔ ایران نے معاہدے کے مطابق محدود تعداد میں بحری جہازوں کو ابنائے ہرمز سے گزرنے کی اجازت دینے پر اتفاق کیا، لیکن امریکہ نے اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کی، لہٰذا ابنائے ہرمز اب دوبارہ بند کر دیا گیا ہے اور گزرنے کے لیے ایران کی منظوری درکار ہے۔ یہ وہ اہم بیان ہے جس کے بعد ابنائے ہرمز کو کمپلیٹ طور بند کر دیا گیا۔ یعنی کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے وعدے کے مطابق ابنائے ہرمز تو کھول دی تھی، ہم نے وعدہ کیا تھا کہ لیبنان کے اندر جب سیز فائر ہو جائے گا، جب اس کی جنگ بندی ہو جائے گی، وہاں جنگ مسلط جو کی ہوئی ہے وہ ختم ہو جائے گی، تو ہم ابنائے ہرمز کو بحال کر دیں گے، کھول دیں گے۔ ہم نے اپنا وعدہ تو مکمل کیا، وعدے کے مطابق ابنائے ہرمز کو کھول دیا، لیکن جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ اپنے وعدے کے مطابق پورا نہیں اتر رہے۔ انہوں نے جو حرکت کی ہے، اس حرکت کا جو جواب آیا ہے وہ یہی ہے کہ ہم ابنائے ہرمز کو دوبارہ بند کر رہے ہیں، اور انہوں نے دوبارہ سے ابنائے ہرمز کو بند کر دیا۔ اور اب سننے کو ملا ہے کہ وہاں سے صرف اور صرف 2-3-4 ملک ہیں جو کہ ایران کے ساتھ اچھے چل رہے ہیں۔ ایک تو چائنا ہو گیا، دوسرا پاکستان ہے۔ ان 2 ممالک کے جہاز آ جا رہے ہیں، گزر رہے ہیں، لیکن جو باقی ممالک ہیں ان کے لیے ابنائے ہرمز مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ تو یہاں وہ لوگ جو پاکستان کے اندر یہ نعرے مار رہے تھے، یہ کہہ رہے تھے کہ یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے یہ آرمی چیف کے فیوز و برکات سے ہو رہا ہے، یہ جو جنگ بندی ہو رہی ہے، ابنائے ہرمز کھلا ہے، یہ شہباز شریف کے فیوز و برکات سے ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے دورے کیا، وہاں دورے کرنے کے بعد انہوں نے ان لوگوں کو سمجھایا، کیونکہ فیلڈ مارشل عاصم منیر جب تہران کے اندر پہنچے تو تہران کی اعلیٰ قیادت
جو کہ فوجی قیادت تھی یا ان کی جو سیاسی قیادت تھی، دونوں کے ساتھ ملاقات کی اور اس کے بعد ابن ہرمز کھل گیا تھا۔ تو اب میں ان سے یہی سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا اب آپ کا فیلڈ مارشل عاصم منیر اور شہباز شریف صاحب وہاں موجود نہیں ہیں، ان کے موجود ہونے کے باوجود دوبارہ سے ابن ہرمز کو بند کر دیا گیا ہے؟ یہاں صرف اور صرف آپ نے ایک شیطان کو قابو کرنا ہے، اور وہ شیطان ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ جب تک یہ قابو نہیں آئے گا، سوشل میڈیا پر ایسی گندی گفتگو نہیں کرے گا، ایسی حرکتیں نہیں کرے گا، تب تک ان کے درمیان سیز فائر ہو سکتا ہے، ورنہ ابھی کوئی توقع نہیں کی جا رہی کہ سیز فائر ہونے جا رہا ہے۔ ایک تو ان دونوں ممالک کو فیس سیونگ بھی چاہیے، کیونکہ ہر ملک یہ دعویٰ کرے گا کہ جنگ میں نے جیت لی ہے۔ امریکہ دعویٰ کرتا ہے کہ میرا زور ہے، میں زور بازو سے جنگ جیت رہا ہوں۔ ایران یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اب میری حکومت چل رہی ہے، ابن ہرمز کو جب چاہے میں کھول دوں، جب چاہے بند کر دوں۔ ایک طرف سے اس نے پوری دنیا کی سانسیں بند کی ہوئی ہیں، جب چاہے وہ سانس بند کر دیتا ہے، جب چاہے وہ سانس کھول دیتا ہے۔ اور سب سے بڑی جو رکاوٹ یہی ابن ہرمز ہے، جو کہ امریکہ کے لیے ایک خطرناک چیز بنی ہوئی ہے۔ تو آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، ملتے ہیں ایک نیو ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔